السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید. دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح اپنی فرینڈ لسٹ کو ہائیڈ کر سکتے ہیں فیس بک پر. دوستو، کافی لوگوں مجھ سے پوچھتے ہیں کہ ہم کس طرح فرینڈ لسٹ کو ہائیڈ کر سکتے ہیں اپنے دوستوں سے، تاکہ وہ آپ کی جو ہے وہ فرینڈ لسٹ کو نہ دیکھ سکے. آئیے جانتے ہیں اس کو کس طرح کیا جا سکتا ہے. اس وقت میں اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر آ چکا ہوں. جیسے ہی آپ اپنے فیس بک اکاؤنٹ پر لاگ ان کریں گے تو یہاں آپ کو پروفائل کا آپشن ملے گا. جیسے ہی آپ اس پروفائل کے آپشن پر کلک کریں گے تو یہاں آپ کو آپشن ملے گا فرینڈز کا، اس پر آپ کلک کر دیجئے. جیسے ہی آپ فرینڈز پر کلک کریں گے تو تمام فرینڈز آپ کے آ جائے گے، اور یہاں آپ کے پاس ایڈٹ پرائیویسی کا آپشن ہے اور اس پر آپ کلک کر دیجئے. جیسے ہی آپ ایڈٹ پرائیویسی پر کلک کریں گے تو ہو کین سی یور فرینڈ لسٹ، کون دیکھ سکے. اس وقت کیا ہے، بائی ڈیفالٹ اس وقت پبلک لگی ہوئی ہے، اور آپ اس کو چاہے تو فرینڈ بھی کر سکتے ہیں، اونلی می بھی کر سکتے ہیں، اور کسٹم بھی کر سکتے ہیں کہ کون کون سے فرینڈز آپ کی جو فرینڈ لسٹ ہے اس کو دیکھ سکے. تو آپ اونلی می پر کلک کر دیں گے تو کوئی بھی آپ کی جو فرینڈ لسٹ ہے اس کو نہیں دیکھ سکے گا، صرف آپ ہی دیکھ سکو گے. تو اس طریقے سے یہ سیٹنگ کی جاتی ہے. تو اس وقت میں اس کو کینسل کر دیتا ہوں. اس کو کلک کر کر، یعنی کہ اونلی می پر کلک کر کر ڈن کریں گے تو یہ اپلائی ہو جائے گی. تو میں اس وقت یہ اپلائی نہیں کر رہا. تو آپ ویو کرو گے تو کوئی بھی آپ کا فرینڈ آپ کی پروفائل کو ویو کرے گا تو وہ آپ کی فرینڈ لسٹ جو ہے اس کو نہیں دیکھ پائے گا فیس بک پر. تو دوستو، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. دوستو، آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.